बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सबसे पहले मैं उन तमाम दोस्तों का शुक्रगुज़ार हूँ कि जिन्होंने हमारी हौसला अफ़ज़ाई के लिए कॉल की और अख़ुवत टीवी की कामयाबी के लिए बहुत सारी दुआएं दी और मज़ीद बेहतरी के लिए अपनी रहनुमाई की यकीन दहानी कराई। आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को हमारे फ़ेसबुक पे भी देख सकते हैं और यूट्यूब चैनल पे भी देख सकते हैं। और तमाम दोस्तों से और नाज़रीन से गुजारिश है कि वो हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है आपको मिले। और तमाम क्योंकि इंफॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं जो रेलेवेंट हैं उस मसाइल की तरफ जो डिफरेंट लोगों को डिफरेंट सिचुएशन में देखने पड़ रहे हैं। स्पेशली हमारी तमाम वीडियोस जो होंगी वो किसी न किसी मसले के ऊपर बनाएंगे या कोई ऐसा सब्जेक्ट होगा जिसके ऊपर लोगों को इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करेंगे ताकि कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन अथेंटिक होती हैं जो लोगों को पता नहीं होती और लोग जो है उस कानून के बारे में जानते नहीं हैं और वो जानना चाहते हैं। तो हमारा ये काम, ये हमारी वीडियोस जो हैं स्पेशली उनके ऊपर होंगी। तो आज के लिए जिस सब्जेक्ट को हमने चॉइस किया है वो हमारे बहुत सारे लोगों ने भी इस बात पे हमें कन्विंस किया कि आप इन सब्जेक्ट को सामने लाएं, क्योंकि ये आम पब्लिक का एक प्रॉब्लम है जिसमें लोगों को ये नहीं पता कि उनके राइट्स क्या हैं और वो अपने राइट्स को कैसे ले सकते हैं। और वो अरसा दराज से अपने राइट्स के लिए इदारों में और मुख्तलिफ़ जगह पे जाते हैं लेकिन उनको अपने राइट्स का पता नहीं है, कानून का पता नहीं होता और वो अपने राइट्स के लिए हमेशा इधर उधर भटकते रहते हैं। आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी है। हम इस पे बात करेंगे, इसकी बुनियाद कब रखी गई और इसकी ज़रूरत क्यों पेश आई। क्या वो कोऑपरेटिव सोसाइटी जो हैं वो उन ज़रूरियात को पूरी कर सकी। सबसे पहले तो इसके आगाज़ में बात करते हैं कि कोऑपरेटिव का जो लफ्ज़ी मानी है वो यही है कि हम बाहमी राब्ता या बाहमी रवाबित। इसका आगाज़ जो है 19वीं सदी के वस्त में बरसगीर में कोऑपरेटिव तहरीक बरतानवी हुकूमत ने मुतारिफ़ करवाई। इसका जो पहला कानून बना था वो 1912 में कोऑपरेटिव का कानून पेश किया गया जिससे उस वक़्त के हालात के मुताबिक काफ़ी पजीराई मिली। लेकिन इसके अंदर कुछ ऐसे फ्लॉज, कुछ ऐसी कमियां थीं कि बरतानवी हुकूमत को उसके ऊपर दोबारा एक एक्ट बनाना पड़ा। इस एक्ट को जो है 1925 का एक्ट कहा जाता है और इसी एक्ट के बेस के ऊपर जो कानून बनाया गया वो 1927 में बनाया गया। इस दौर में इस कोऑपरेटिव लॉ और इस एक्ट को मुख्तलिफ़ सूबों में मुतारफ़ करवाया गया और आज तक इसी कोऑपरेटिव लॉज़ के अंदर हम इसी बाई लॉज़ को आज भी कोऑपरेटिव के अंदर इम्प्लीमेंट देख रहे हैं। जब भी हमने देखा इसी पे ही वकला बात करते हैं, इसी पे ही इदारे बात करते हैं और इसी पे ही लोगों को कन्विंस किया जाता है। लेकिन सूरत हाल कब जो है वो लोगों के सामने है कि क्या इस एक्ट के अंदर तब्दीली की ज़रूरत थी या है या करनी पड़ेगी। सवाल या निशान है जो हम पब्लिक के ऊपर छोड़ रहे हैं और पब्लिक से ही इंशाल्लाह पूछने की कोशिश करेंगे। उनमें से एक बड़ा मसला भी यही था कि वो जो महाजरीन पाकिस्तान में शिफ्ट हो रहे थे उनकी आबादकारी कैसे की जाए। तो हुकूमत को ये बहुत बड़ा चैलेंज था। हुकूमत ने इस चैलेंज को कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटीज़ के ज़रिए और अपने रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हुए इसके ऊपर अमल दरामद किया और इससे खातर ख्वार रिज़ल्ट्स भी आए। हम बात करेंगे पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ एरियाज़ के, लेकिन सबसे पहले हम सूबा सिंध की बात करेंगे। सूबा सिंध के अंदर उस वक़्त तकरीबन 46 कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी थी जो किसी न किसी तौर पे अपना काम सर अंजाम दे रही थी। कराची जो सबसे बड़ा पाकिस्तान का जो शहर है उसके अंदर इसको बड़े एहसन तरीके से देखा जा सकता है कि उस वक़्त तकरीबन 22 सोसाइटियाँ कराची में काम कर रही थी। इसी तरह सूबा सिंध का दूसरा बड़ा शहर हैदराबाद, उसमें तकरीबन 23 कोऑपरेटिव हाउस सोसाइटी जो है वो बाकायदा तौर पे अपना काम सर अंजाम दे रही थी। इसी को देखते हुए सिर्फ एक सोसाइटी थी जो सक्खर के अंदर काम कर रही थी, लेकिन वो भी अपने उसके लोग कह लें, उसके वक़्त के जो मैनेजमेंट थी वो और जो पब्लिक थी उससे बड़ी सेटिस्फाई थी। कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी को जब तक एक सिस्टम के अंदर देखा गया और एक सिस्टम के अंदर काम किया गया और लोग मुखलिस लोग जो है मैनेजमेंट कमेटियों में आए तो वो एक ऐसे तरीके से लोगों के हकूक़ के लिए काम करती रही और लोग भी अपने बुनियादी फैसिलिटी से एंजॉय करते रहे उसमें। लेकिन जब दूसरी तरफ देखा गया कि
جب پنجاب میں ہم نے دیکھا تو 1970 کی دہائی تک کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی کو جو تھا وہ اربن اینڈ ہاؤسنگ ڈیولپمنٹ اور مختلف ٹرسٹ آرگنائزیشن نے ہاؤسنگ کے کام میں حکومت کے ساتھ معاونت کری تھی۔ اس وقت تک یہ جو مختلف نام تھے وہ کوآپریٹیو کے مختلف پروجیکٹ کو ان ناموں کے ذریعے ڈیولپمنٹ یا ٹرسٹ کے نام پہ یہ کام دے رہے تھے، لیکن یہ بھی حکومت پنجاب کا ایک اچھا اقدام تھا اور اس میں لوگوں کو بینیفٹس ہو رہے تھے۔ جب 1990 کی وسط کے اندر کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر بہت بڑی بدعنوانی سامنے آئی، اس بدعنوانی نے بہت سارے لوگوں کی جمع پونجی جو ہے اس سے لوگوں کو محروم کر دیا۔ انہوں نے کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی میں جو اپنی زندگی کی کمائی لگائی تھی وہ اس کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی اور اس کے سسٹم نے ان سب لوگوں کو اپنا اس حالت میں پہنچا دیا کہ وہ لوگ در بدر کی ٹھوکریں کھانے لگے۔ لیکن اس کے باوجود بھی کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی نے اپنے اس سٹرکچر کو یا اس سسٹم کو بدلنے کی کوشش نہیں کی جو آج تک رائج ہے۔ اخوت ٹی وی کی ٹیم نے پورے پاکستان میں کوشش کی، مختلف جو صوبے ہیں وہاں پہ جو کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹیز رجسٹرڈ ہیں ان اداروں سے رابطہ کیا، لیکن بدقسمتی کہہ لیں یا اس سسٹم کی خرابی کہہ لیں کہ وہاں کے لوگوں نے ہمارے ساتھ کوئی کوآپریٹ نہیں کیا۔ ہم نے صوبہ سندھ کے اندر دیکھا کہ کوآپریٹیو ادارے کے اندر کتنی سوسائٹیز رجسٹرڈ ہیں اس وقت، تو کسی نے کو خاطر خواہ ہمیں اس کے متعلق انفارمیشن دینا گوارا نہیں کیا۔ اسی طرح ہم نے سندھ صوبہ بلوچستان میں ٹرائی کی تو وہاں پہ بھی ہمارے ساتھ ایسا ہی ہوا۔ ہم نے صوبہ پنجاب میں کوشش کی، ہم نے خیبر پختونخوا میں بھی کوشش کی، لیکن سیٹسفیکٹری رزلٹس نہیں ملے۔ ہماری ایک ہی کامیابی تھی کہ ہم نے اسلام آباد کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی کے بارے میں جب انفارمیشن لی تو یہاں کے لوگوں نے یا ہم سے کوآپریٹ کیا اور انہوں نے ہمیں اس کے بارے میں تفصیلاً بتایا۔ ان کی کوآپریشن کی تعریف کروں گا کہ انہوں نے ہمیں ڈاکومنٹری پروف بھی دے دیا اس میں۔ تو ان میں لکھا ہے کہ یا بتایا اس ہماری ٹیم کو کہ کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹی میں تقریباً 55 سوسائٹیز جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہوئیں، لیکن کچھ سوسائٹیز جو ہیں وہ ڈیفالٹ کر گئیں یا کولیپس کر گئیں کیونکہ ان کا سسٹم جو ہے وہ اس طرح چل نہیں سکا، اور کچھ جو ہیں وہ سوسائٹیز جو ہیں مرج اپ ہو گئی یا دوسری سوسائٹیز میں ضم ہو گئے۔ اس کے باوجود بھی کوآپریٹیو سوسائٹیز جو ہیں اسلام آباد میں 43 سوسائٹیز ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں جو کسی نہ کسی سٹرکچر سے کام کر رہی ہیں۔ یہ ایک علیحدہ ایشو ہے کہ ان کی مینجمنٹ کمیٹیاں یا ان کے ممبر جو ہیں ان کے درمیان بہت سارے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ وہ کوآپریٹیو ادارہ جو سپریم اتھارٹی رکھتا ہے اکثر و بیشتر جو ہے وہاں پہ ان کی انویسٹیگیشن یا ان کے بارے میں کمپلینز آتی رہتی ہیں، اور وہ ادارہ بھی اس طرح خاطر خواہ جو ہے اس پہ کوئی اچھے اقدام نہیں کر رہا۔ ہماری ٹیم نے مشورہ یہ دیا، ہمارا بھی یہی خیال ہے کہ ہم آنے والے دور میں کوآپریٹیو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے معاملات اسپیشلی ہماری ان کی مینجمنٹ اور ان کے جو ممبرز ہیں ان سے رابطہ رکھیں گے، اور ان کے درمیان جو فاصلے پیدا ہو گئے ہیں وہ اس وجہ سے پیدا ہوئے ہیں کہ ان کے مسائل حل نہیں ہو رہے، تو ہم کوشش کریں گے کہ ہم ممبران کی آواز بن کر ان مینجمنٹ کمیٹی اور اداروں تک لے کے جائیں گے تاکہ ان کے مسائل کو بہتر سے بہتر طور پر حل کیا جائے۔ اس سسٹم کے بارے میں جتنی انفارمیشن ہم نے اکٹھی کی اس میں بے ضابطگیوں کا جو ہے وہ ایک بہت بڑی لائن ہے۔ اس ادارے میں بہت ساری ریفائن اور بہت ساری تبدیلی کی ضرورت ہے۔ تو آخر میں ہم صرف اتنا ہی ایک سوالیہ نشان چھوڑنا چاہیں گے، اور میں چاہوں گا کہ میرے دوست ناظرین جو ہیں وہ ہمیں ہمارے کمنٹس باکس میں اور ہمیں ہمارے ای میل ایڈریس پہ ہمیں انفارم کریں کہ آیا ان کے کیا مسائل ہیں اور ان مسائل کو ہم کس طرح آگے لے کے جا سکتے ہیں، کیونکہ جب تک وہ ہم سے اپنے مسائل شیئر نہیں کریں گے ہمیں ان مسائل کا ادراک نہیں ہو سکتا، اور ہم ان کے لیے اداروں میں یا وکلاء کے ذریعے ان کو کسی طرف انصاف فراہم کرنے کی جو ہے نا پوزیشن میں نہیں ہوں گے۔ تو صرف آخر میں جو سوالیہ نشان ہے کہ کیا کوآپریٹیو ادارہ اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہے؟ کیا کوآپریٹیو ادارہ لوگوں کو ان کے حقوق دلوانے میں کامیاب ہوا ہے؟ کیا ممبران اور مینجمنٹ کمیٹیاں آپس میں باہم رابطے میں ہیں؟ کیا ڈیولپر، ڈیلر، لینڈ پرووائڈر نے سوسائٹی کو ہائی جیک کیا ہوا ہے؟ اگر ان سوالات کے جواب وہ ممبران اور ناظرین دیں گے تو ہماری بھی رہنمائی ہوگی اور دیکھنے والوں کی بھی رہنمائی ہوگی۔ تو آخر میں تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے دوست یار، اپنے قریبی رہنے والے
اور اپنے چاہنے والے ہر کسی کا خیال رکھیں، جہاں تک جس کی مدد ہو سکتی ہے وہ اس کے لیے ضرور کھڑے ہوں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، ہمیں بھی اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔